سورہ یونس میں اللہ کہتے ہیں, یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم, او مین کائنڈ, اے انسانو, تمہارے رب کی طرف سے موعظہ, واعظ کرنے والی چیز تمہارے تک آئی ہے, نصیحت کرتی ہے یہ کتاب, انسٹرکشن ہے تمہارے رب کی طرف سے. وشفاء لما فی الصدور, اور اس میں شفا ہے, اس میں ہیلنگ ہے فار دی ہارٹس, جو ہمارے ہارٹس ہیں, جو قلب ہے, اس کے لیے اس میں شفا ہے. وہدا و رحمہ, ہدایت ہے, رحمت ہے, للمؤمنین, مؤمنین کے لیے. مؤمنین کون ہوتے ہیں؟ ایمان والے. ایمان کیا چیز ہوتا ہے؟ ایمان کے تین تقاضے ہیں. اٹرنس آف دا ٹنگ, سب سے پہلے ایمان کی شرط ہے کہ زبان سے اقرار کر, امنت باللہ و رسولہ, امنت باللہ و ملائکتی و کتبی, میں ایمان لاتا ہوں. دوسری شرط افرمیشن ان دی ہارٹ, ہارٹ میں کنفرمیشن, یہ نہیں بس ٹنگ سے اٹر ہو رہا ہے, کنفرم بھی ہے. جیسے مثال کے طور پہ میں کہوں میں پاکستانی لا مانتا ہوں, لیکن میں ریڈ اشارے پہ کھڑا نہیں ہوتا, جب پولیس نہیں ہے ادھر ادھر میں بھاگ جاتا ہوں, کیونکہ افرمیشن نہیں ہے نا, ہارٹ ہارٹ میں نہیں میں نے کنفرم کیا. میں کہتا ہوں جب تک پولیس کھڑا ہے میں ریڈ اشارہ فالو کروں گا, جب موقع ملے گا نکل جاؤں گا. تو یہی ہوتا ہے, مسلمان وہ نہیں ہوتا جو لوگوں کو دکھانے کے لیے اچھا بن رہا ہے اور جب موقع ملا تو گناہ کر لیا, کیونکہ اللہ پہ ایمان ہی کوئی نہیں کہ اللہ دیکھ رہا ہے, ایمان بہت ویک ہے. تو دوسری کنڈیشن ہوتی ہے افرمیشن ان دی ہارٹ, اور تیسری ایکشن آف دا لمبس. یہ تین چیزیں ہم عقیدے میں پڑھتے ہیں. ایمان کا جب چیپٹر آتا ہے, عقیدہ پورا ایک سبجیکٹ ہے. نمبر ون اٹرنس آف دا ٹنگ, نمبر ٹو افرمیشن ان دی ہارٹ, اینڈ نمبر تھری ایکشن آف دا لمبس. جب آپ کہہ رہے ہو میں ایمان لایا ہوں, کنفرم ہے آپ کو دل میں, تو پھر اب ایکشن کرو. ایکشن کیا ہے؟ جب اذان ہوئی تو نماز پڑھنے جاؤ, شو کرو تم مومن ہو. یہ تو نہیں نا کہ سستی کر لی, فیملی گیدرنگ چل رہی ہے تو اتنا ایمان ہی نہیں کہ اٹھ کے میں نماز پڑھاؤں, فٹ بال میچ چل رہا ہے نماز ہی نہیں پڑھی, بس گھر میں پڑھ لی, اس کا مطلب ایمان کمزور ہے, وہ ورکنگ ہونے والی ہے اس پہ. اوکے, تو یہ مومنین کے لیے, ایمان والوں کے لیے اس میں شفا ہے, اس میں ہیلنگ ہے فار دی ہارٹس, اور اس میں جو ہے وہ گائیڈنس ہے اور مرسی.